बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम मलकुल मौत अलैहिस्सलाम के बारे में बात करेंगे। मलकुल मौत अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के 4 फरिश्तों में से एक हैं, जिनकी जिम्मेदारी इंसानों की रूह कब्ज करना है। वो अल्लाह ताला के हुक्म पर इंसान की रूह कब्ज करते हैं, खा वो अमीर हो या गरीब, साले हो या फासिक। वो बहुत ही अजीम और ताकतवर हैं। उनके पास एक बहुत बड़ा फरिश्ता है जिसे मलकुल कफन कहते हैं। यह फरिश्ता हर मरने वाले के लिए कफन और कब्र तैयार करता है। मलकुल मौत अलैहिस्सलाम हर इंसान की रूह को उसके अमाल के मुताबिक एक खास तरीके से कब्ज करते हैं। मलकुल मौत अलैहिस्सलाम की जिम्मेदारियां ये हैं कि वो हर इंसान की रूह को उसके मुकर्ररा वक्त पर कब्ज करना, रूह को कब्ज करने के बाद उसे अल्लाह ताला के हुजूर पेश करना, कयामत के दिन रूहों की पहचान करना और उन्हें आमाल के मुताबिक जन्नत या जहन्नुम में दाखिल करना। मलकुल मौत अलैहिस्सलाम के नाम के साथ इज़राइल का लफ्ज इसलिए लगाया गया है क्योंकि वो अल्लाह ताला के हुक्म पर हर इंसान की रूह को इज्जत और एहतराम के साथ कब्ज करते हैं। मलकुल मौत अलैहिस्सलाम एक मुकद्दस और अजमत वाला फरिश्ता है जिसकी अताअत करना हर मुसलमान पर फर्ज है। प्यारे दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि मलकुल मौत अलैहिस्सलाम की जिम्मेदारी क्या है? क्या आप जानते हैं कि हजरत इज़राइल कितने बड़े हैं? क्या आप जानते हैं कि वो गुनहगार इंसान के सामने किस कदर डरावने बनकर आते हैं? क्या आप जानते हैं कि वो नेक बंदे की रूह कैसे कब्ज करते हैं और गुनाहगार की कैसे कब्ज करते हैं? क्या आप जानते हैं कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उनको तमाचा रसीद क्यों किया था? अल्लाह ने हजरत इज़राइल अलैहिस्सलाम को कैसे पैदा किया और उनकी रूह कब कब्ज होगी? आज की इस वीडियो में सारी मालूमात आपको तफसील से बताई जाएंगी। ये मालूमात जानना हर मुसलमान के लिए बहुत जरूरी है। आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, मुसलमानों के ईमान के 6 अरकान हैं, जिनमें अल्लाह पर ईमान, उसके फरिश्तों पर ईमान, अंबिया पर ईमान, रोजे कयामत पर ईमान, अल्लाह की किताबों और अच्छी बुरी तकदीर पर ईमान शामिल है। इनमें से किसी भी एक चीज का रद्द किया जाना ईमान को कमजोर कर सकता है। पर जमहूर मुसलमानों के मुताबिक मलाइका वो लतीफ नूरानी अजसाम हैं जिन्हें अपनी लताफत और नूरानियत के बाइस मुख्तलिफ शक्लें बदलने पर कुदरत हासिल होती है। हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फरिश्तों को नूर से पैदा किया गया, जिन्नात को शोला जन आग से पैदा किया और आदम को उस शय से पैदा किया गया है जिसकी सिर्फ अल्लाह ताला ने तुम्हें बयान फरमाई है, यानी खाक से। फरिश्ते अल्लाह ताला की मासूम और नूरी मखलूक हैं जिनके जिम्मे अल्लाह ने बहुत सारे काम लगा रखे हैं और वो अंजाम देते रहते हैं। फरिश्तों की सही तादाद का इल्म तो सिर्फ अल्लाह ताला को ही है, लेकिन 4 ऐसे मशहूर फरिश्ते हैं जिनके जिम्मे बड़े बड़े उमूर लगाए गए हैं। 4 मुकर्रब और मशहूर फरिश्तों में अव्वल जिब्रील अलैहिस्सलाम हैं, जो खुदा ताला की किताबें, आहकाम और पैगाम पैगंबरों के पास लाते थे। दूसरे हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम हैं जो कयामत में सूर फूंकेंगे। तीसरे हजरत मीकाईल अलैहिस्सलाम हैं जो बारिश का इंतजाम करने और मखलूक को रोजी पहुंचाने के काम पर मुकर्रर हैं। चौथे मलकुल मौत हजरत इज़राइल अलैहिस्सलाम हैं जो मखलूक की जान निकालने पर मुकर्रर हैं। हजरत इज़राइल अलैहिस्सलाम को फरिश्ता अजल यानी जान कब्ज करने वाला फरिश्ता भी कहा जाता है। उनके जिम्मे कयामत तक के लिए हर जी रूह की रूह कब्ज करने की जिम्मेदारी है और अब तक बेशुमार रूहों को इज़राइल ने हुक्म खुदाबंदी के तहत कब्ज किया है। अल्लाह के अंबिया और वलियों की जान भी इज़राइल ने निकाली और उनसे मुलाकात के वक्त जो मुकालमे हुए और जो सूरत हाल पेश आई, ये सारी मालूमात हम आपको आज की इस वीडियो में बताएंगे। आपसे गुजारिश है कि मुकम्मल मालूमात के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि हमारी आइंदा अपलोड होने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। नाज़रीन, जिस तरह अल्लाह ताला पर ईमान लाना जरूरी है, इसी तरह फरिश्तों पर भी ईमान लाना जरूरी है। कुरान करीम में 88 मरतबा फरिश्तों का जिक्र है। जिन्नो इंस की तरह फरिश्ते भी अल्लाह ताला की मखलूक हैं। जैसा कि अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, ये लोग कहते हैं कि खुदाए रहमान
فرشتوں کی شکل میں اولاد رکھتا ہے، بلکہ فرشتے تو اللہ کے بندے ہیں جنہیں عزت بخشی گئی ہے، وہ اس کے آگے بڑھ کر کوئی بات نہیں کرتے اور وہ اسی کے حکم پر عمل کرتے ہیں۔ قرآن و حدیث میں یہ بات بار بار ذکر کی گئی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو مٹی سے، جنات کو آگ سے اور فرشتوں کو نور سے پیدا کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کی تخلیق اس طرح کی ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہیں کرتے، جو کام ان کے ذمے کیا گیا ہے وہ اسی میں لگے رہتے ہیں، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا ہے، اس جہنم پر سخت کڑے مزاج کے فرشتے مقرر ہیں جو اللہ کے کسی حکم میں اس کی نافرمانی نہیں کرتے اور وہی کرتے ہیں جس کا انہیں حکم دیا جاتا ہے۔ فرشتوں کو خالق کائنات نے ایسا بنایا ہے کہ نہ وہ کھاتے ہیں اور نہ پیتے ہیں، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ ذاریات آیت 24 سے 27 میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آنے والے مہمانوں کا تذکرہ کیا ہے جو کھانا نہیں کھا رہے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ان پر شک و شبہ ہوا، بعد میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو معلوم ہوا کہ یہ تو فرشتے ہیں اور فرشتوں کی فطرت میں کھانا پینا نہیں، اسی طرح فرشتے نہ مرد ہوتے ہیں نہ عورت۔ سورہ صافات آیت نمبر 149 سے 151 میں اللہ تعالیٰ نے مشرکین مکہ کے عقیدے کی تردید کی ہے کہ وہ فرشتوں کو اللہ تعالیٰ کی بیٹیاں کہا کرتے تھے۔ جس طرح اللہ تعالیٰ کی ذات پر ایمان لانا ضروری ہے، اسی طرح نور سے پیدا ہوئی مخلوق یعنی فرشتوں پر بھی ایمان لانا ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں تقریباً 88 مرتبہ فرشتوں کا ذکر فرمایا ہے۔ احادیث نبویہ میں بھی فرشتوں کا بارہا ذکر آیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ کی آیت 285 میں فرمایا، یہ سب رسول اور تمام مسلمان اللہ پر اور اس کے فرشتوں پر، اس کی کتابوں پر اور اس کے رسولوں پر ایمان لائے ہیں۔ مسلمانوں کی طرح یہود و نصارہ بھی تسلیم کرتے ہیں کہ فرشتوں کو اللہ تعالیٰ نے نور سے پیدا کیا ہے، یعنی دیگر آسمانی کتابوں اور صحیفوں میں بھی فرشتوں کا ذکر ملتا ہے۔ عقل کا تقاضا بھی یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ جن کو ہم نے بنا دیکھے خالق کائنات تسلیم کیا اور انس و جن جنہیں اچھے کام کرنے اور برے کام سے رکنے کا مکلف بنایا گیا ہے کے درمیان اللہ تعالیٰ کی ایک معصوم مخلوق موجود ہے جو اللہ کے پیغام کو بندوں تک اور بندوں کے اعمال کو اللہ تک پہنچانے اور جزا کے دن کے لیے پوری زندگی کے ایک ایک لمحے کے اعمال کو ریکارڈ کرنے اور دنیا کے نظام کو چلانے میں اللہ کے حکم کے مطابق اپنی ذمہ داریاں بحسن و خوبی انجام دے۔ حالانکہ ہمارا یہ ایمان و عقیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز سے پوری طرح واقف ہے، اسے فرشتوں کی ضرورت نہیں ہے۔ چنانچہ دنیا کے ہر مذہب میں کسی نہ کسی شکل میں فرشتوں کا تصور موجود ہے۔ صرف لا مذہب لوگ ہی فرشتوں کے وجود کے منکر ہیں، جن کے پاس سوائے اس کی کوئی دلیل نہیں کہ ہم ان کو نہیں دیکھتے ہیں، لیکن یہ ان کا کہنا غلط ہے جس کے رد کی بھی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ دنیا میں بے شمار چیزیں نہ دیکھنے کے باوجود دنیا ان کو تسلیم کرتی ہے۔ مثلا عقل دنیا میں کسی بھی شکل میں موجود نہیں ہے، لیکن ساری دنیا تسلیم کرتی ہے۔ فرشتے اللہ تعالیٰ کے حکم سے اپنی اصل شکل کے علاوہ کسی دوسری شکل میں بھی ظاہر ہو سکتے ہیں۔ چنانچہ حضرت جبریل علیہ السلام کبھی کبھی کسی انسانی شکل میں آپ کے پاس تشریف لاتے اور اللہ تعالیٰ کا پیغام آپ کو پہنچا دیتے تھے۔ ایسے مواقع پر عموماً حضرت جبریل علیہ السلام مشہور صحابی حضرت دہیہ کلبی رضی اللہ عنہ کی صورت میں تشریف لایا کرتے تھے۔ حضرت جبریل علیہ السلام 3 مرتبہ اپنی اصل صورت میں تشریف لائے تھے، ایک نبوت کے بالکل ابتدائی دور میں، دوسری بار خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبریل علیہ السلام سے ان کی اصل صورت میں دیکھنے کی خواہش ظاہر فرمائی تھی، اور تیسری مرتبہ معراج کے موقع پر۔ حضرت ابراہیم، حضرت مریم اور حضرت لوط علیہ السلام کے قصوں میں بھی قرآن کریم میں مذکور ہے کہ فرشتے انسانی شکل میں ان کے پاس آئے تھے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نبی اکرم کے پاس ایک آدمی کی شکل میں تشریف لائے تھے، جبکہ آپ صحابہ کرام کے درمیان تشریف فرما تھے، اور حضرت جبرائیل علیہ السلام نے لوگوں کی تعلیم و تربیت کے لیے ایمان، اسلام اور احسان کے متعلق سوال کیے تھے۔ فرشتوں کی تعداد اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، تمہارے پروردگار کے لشکر کو اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا۔ سورہ مدثر آیت 31۔ ناظرین، چند فرشتوں کے نام کا تذکرہ قرآن و حدیث میں موجود ہے۔ قرآن کریم میں 3 جگہ پر حضرت جبریل علیہ السلام کا تذکرہ صراحت کے ساتھ آیا ہے۔ بعض آیات مثلا سورہ تکویر
20 और सूरह नजम 5 और 6 में हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम का तज़किरा उनके नाम के बगैर वारिद हुआ है। सूरह बकरा की आयत नंबर 98 में हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम और हजरत मिकाईल अलैहिस्सलाम दोनों का तज़किरा मौजूद है। हजरत इसराफील और हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम के नाम का तज़किरा तो कुरान में मौजूद नहीं, लेकिन उनकी जिम्मेदारी को कुरान करीम में बयान किया गया है। नेज़ अहादीस और तारीखी किताबों में कसरत से इन दोनों फरिश्तों का जिक्र मौजूद है। जहन्नुम के दारोगा हजरत मालिक का जिक्र सूरह ज़खरफ आयत 77 में है। सही बुखारी की हदीस में है कि फरिश्तों की एक जमात दिन के वक्त इंसानों की हिफाजत पर मामूर है, दूसरी जमात रात के वक्त उनकी हिफाजत करती है। अबू दाऊद की एक रिवायत हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु से मरवी है कि ये फरिश्ते मुख्तलिफ हादसात से इंसानों की हिफाजत करते हैं, अलबत्ता जब अल्लाह ताला का हुक्म ही ये हो कि किसी शख्स को तकलीफ में मुब्तला किया जाए तो ये फरिश्ते वहां से हट जाते हैं। बाज फरिश्ते इंसान के अच्छे और बुरे अमाल लिखते हैं, जिनको किरामन कातिबीन कहते हैं। इन फरिश्तों के मुताल्लिक अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, हालांकि तुम पर कुछ निगरां फरिश्ते मुकर्रर हैं जो मौजिज लिखने वाले, जो तुम्हारे सारे कामों को जानते हैं। नेज़ फरमान इलाही है उस वक्त भी जब आमाल को लिखने वाले दो फरिश्ते लिख रहे होते हैं, एक दाएं जानिब और दूसरा बाएं जानिब बैठा होता है। इंसान कोई लफ्ज जबान से निकाल नहीं पाता मगर उस पर एक निगरां मुतय्यन होता है, हर वक्त लिखने के लिए तैयार। कुछ फरिश्ते अर्श इलाही को उठाए हुए हैं। अल्लाह ताला का इरशाद है, वो फरिश्ते जो अर्श को उठाए हुए हैं और जो उसके गिर्द मौजूद हैं, वो सब अपने परवरदिगार की हम्द के साथ उसकी तस्बीह करते रहते हैं। इसी तरह फरमान इलाही है, फरिश्ते उसके किनारे पर होंगे और तुम्हारे परवरदिगार के अर्श को उस दिन 8 फरिश्ते अपने ऊपर उठाए हुए होंगे। फरिश्तों की एक जमात दुरूद सलाम को नबी अकरम तक पहुंचाने पर मुकर्रर है। निसाई और अबू दाऊद। कुछ फरिश्ते दुनिया में घूमते रहते हैं और जहां अल्लाह ताला का जिक्र होता है, वाज और नसीहत होती है, कुरान करीम या दीनी उलूम पढ़े या पढ़ाए जाते हों, ऐसी मजलिसों में वो हाजिर होते हैं ताकि जितने लोग उस मजलिस में और उस नेक काम में शरीक हैं, उनकी शिरकत की अल्लाह ताला के सामने गवाही दें। दुनिया में जो फरिश्ते काम करते हैं, उनकी सुबह शाम में तब्दीली होती है। नमाज फजर के वक्त रात वाले फरिश्ते आसमानों पर चले जाते हैं और दिन में काम करने वाले आ जाते हैं, और असर की नमाज के बाद दिन वाले फरिश्ते चले जाते हैं, रात में काम करने वाले फरिश्ते आ जाते हैं। फरिश्तों की एक जमात हमेशा अल्लाह ताला की तस्बीह और तकदीस में भी मशगूल रहती है। जिस तरह दुनिया में बैतुल्लाह का तवाफ किया जाता है, उसी तरह आसमानों पर अल्लाह का घर है जिसको बैतुल मामूर कहा जाता है, उसका फरिश्तों की एक जमात हर वक्त तवाफ करती रहती है। इजराइल अलैहिस्सलाम मौत के फरिश्ते हैं जिनके जिम्मे लोगों की रूहें कब्ज करने का काम है, जिसमें वो कोताही नहीं करते। उनके साथ बेशुमार उनके साथी और मददगार फरिश्ते हैं जो उनके मातहती में काम करते हैं। कुल यतवफ्फाकुम मलकुल मौतुल लज़ी वकुल बिकुम सुम्मा इला रब्बिकुम तुरजाऊन। तर्जुमा, तुम फरमाओ तुम्हें वफात देता है मौत का फरिश्ता जो तुम पर मुकर्रर है, फिर अपने रब की तरफ वापस जाओगे। अल्लाह ताला ने कुरान हकीम में फरमाया, आप फरमा दीजिए कि तुमको मौत का फरिश्ता मौत देता है जो तुम पर मुकर्रर है, यहां तक कि जब तुम में से किसी की वफात का वक्त करीब आ जाता है तो हमारे फरिश्ते उसको मौत देते हैं और कोताही नहीं करते। हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु तफसीर में बयान करते हैं कि रसूल से मुराद मलकुल मौत के मददगार फरिश्ते हैं। वहाब बिन मंबा रहमतुल्लाह अलैह ने रिवायत की कि जो फरिश्ते इंसानों को मौत देने आते हैं, वही इंसान की मौत के औकात लिख देते हैं। अब जब किसी नफ्स की मौत का वक्त होता है तो उसकी रूह मलकुल मौत के हवाले कर देते हैं। दोस्तों, जब अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को बनाने के लिए मिट्टी मंगवाई थी तो तब सब फरिश्ते नाकाम हुए थे, बस हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम ही वो काम कर पाए थे। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु ने रिवायत की कि जब अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा करने का इरादा फरमाया तो अर्श उठाने वाले फरिश्तों में से एक को भेजा कि जमीन से कुछ मिट्टी ले आओ। जब फरिश्ता मिट्टी लेने के लिए आया तो जमीन ने फरिश्ते से कहा, मैं तुझे इस जात की कसम देती हूं जिसने तुझे मेरे पास भेजा है, मेरी मिट्टी तू ना ले जाता कि कल उसे आग में जलना पड़े। जब वो अल्लाह की बारगाह में पहुंचा तो उसने दरियाफ्त किया कि मिट्टी क्यों नहीं लाए। फरिश्ते ने जमीन का जवाब सुना दिया, क्या ए मौला, उसने तेरी अजमत का वास्ता दिलाया तो मैंने उसे छोड़ दिया। तो अल्लाह ताला ने दूसरे फरिश्ते को भेजा
उसके साथ भी यही मामला हुआ, हत्ता कि मलकुल मौत अलैहिस्सलाम को भेजा। जमीन ने उसको भी यही जवाब दिया तो आपने फरमाया, ऐ जमीन, जिस जात ने मुझे तेरी तरफ भेजा है वो तुझसे जायद अताअत और फरमाबरदारी के लायक है, मैं उसके हुक्म के सामने तेरी बात कैसे मान सकता हूँ। चुनाचे आपने जमीन के मुख्तलिफ हिस्सों से थोड़ी थोड़ी मिट्टी ली और बारगाह इज़्ज़ती में हाजिर हुए तो अल्लाह ताला ने उसको जन्नत के पानी से गूंधा तो वो कीचड़ हो गई। फिर अल्लाह ताला ने उससे आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया। रिवायात में आता है कि दुनिया का निजाम 4 फरिश्तों के सुपुर्द है। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के सुपुर्द लश्करों और हवाओं का काम है। हजरत मीकाईल अलैहिस्सलाम के सुपुर्द बारिश और नबातात का काम है। हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम रूह के कब्ज करने पर मामूर हैं और हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम इन सबको अमर इलाही पहुंचाते हैं। हजरत रबी बिन अनस रज़ियल्लाहु अन्हु ने रिवायत की कि मलकुल मौत के बारे में उनसे दरियाफ्त किया गया कि आया वो तन्हा रूहें कब्ज करते हैं, तो उन्होंने फरमाया कि मलकुल मौत के मददगार हैं और मुत्तबे हैं और वो उनके कायद हैं, और मलकुल मौत का एक कदम मशरिक से मगरिब तक है और मोमिनीन की रूहें सिदरा के पास होती हैं। इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु ने फल मुदब्बिरात अमरा की ये तफसीर रिवायत की है कि इससे मुराद वो फरिश्ते हैं जो मलकुल मौत के साथ मैयत के पास कब्ज रूह के वक्त हाजिर होते हैं। उनमें से कोई रूह को लेकर चढ़ता है और कोई आमीन कहता है, कोई नमाज जनाजा होने तक मैयत के लिए इस्तग़फ़ार करता है। हजरत अकरमा रज़ियल्लाहु अन्हु ने वकील अमिन राक की ये तफसीर रिवायत की है कि मलकुल मौत अलैहिस्सलाम के मददगार फरिश्ते एक दूसरे से कहते हैं कि उस शख्स की रूह को कदम से लेकर नाक तक कौन चढ़ाएगा। नाज़रीन, खजरज ने कहा कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक मैयत के पास देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मलकुल मौत से खिताब फरमा रहे थे कि ऐ मलकुल मौत, मेरी साथी के साथ नरमी करो क्योंकि वो मोमिन है। तो मलकुल मौत ने जवाब दिया कि आपकी आंखें ठंडी हों और दिल खुश हो, मैं तो हर मोमिन पर नरमी करता हूं। ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि मैं जब आदमी की रूह कब्ज करता हूं तो चीखने वाले चीखते हैं, तो मैं कहता हूं बाखुदा हमने उस पर जुल्म नहीं किया, न उसको हमने वक्त से पहले मौत दी और हमने उसको मौत देकर कोई गुनाह नहीं किया। तू अगर अल्लाह ताला के किए पर राजी हो तो मुस्तहिक अजर होगे, वरना लायक अजाब, और हमको तो बार बार आना ही है, इसलिए डरते रहो। खैमा वाले हों या कच्चे मकानों वाले, नेक हों या बद, पहाड़ी इलाकों में रहने वाले हों या हमवार जमीनों पर बसने वाले, मैं हर रात और दिन इनमें से एक एक के चेहरे को गौर से देखता हूं, इसलिए मैं हर छोटे बड़े को उनसे जायद पहचानता हूं। बाखुदा अगर मैं मच्छर की रूह भी कब्ज करना चाहूं तो बेइज़्ने इलाही कब्ज नहीं कर सकता। जाफर बिन मोहम्मद कहते हैं कि मलकुल मौत अलैहिस्सलाम पंजगाना नमाजों के औकात में चेहरों को देखते हैं, तो अगर देखते हैं कि किसी नेक और नमाजी इंसान की मौत करीब आ गई है तो शैतान को उससे दूर फरमाते हैं और उसको कलमा तैयबा की तालीम देते हैं। मलकुल मौत अलैहिस्सलाम दिन में 3 मरतबा लोगों के चेहरे देखते हैं जिसकी उम्र पूरी हो जाती है और उसका रिस्क दुनिया से खत्म हो जाता है, उसकी रूह कब्ज फरमाते हैं। घर वाले रोने लगते हैं। मलकुल मौत दरवाजे के पट पकड़कर खड़े होकर फरमाते हैं कि मैंने तुम्हारा कोई कसूर नहीं किया, मैं तो अल्लाह की तरफ से मामूर हूं, न मैंने इसका रिस्क खाया और न ही इसकी रूह कब्ज की, और मुझे तो तुम्हारे पास बार बार आना है हत्ता कि तुम में से कोई बाकी ना बचे। हसन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि लोग अगर इस फरिश्ते को देख पाएं और उसके कलाम को सुन लें तो मैयत को भूलकर खुद अपने ही आप को रोने लग जाएं। हजरत मैमून रहमतुल्लाह अलैह के वालिद फरमाते हैं कि मैं मुत्तलिब बिन अब्दुल्लाह बिन हंतब की मौत के वक्त उनके पास ही था, तो एक शख्स ने उनकी तकलीफ देखकर कहा, ऐ मलकुल मौत, इस पर नरमी कीजिए। तो मरने वाला, जिस पर बेहोशी का आलम तारी था, कहने लगा, मैं तो हर मोमिन पर नरमी करने वाला हूं। दोस्तों, इब्राहिम अलैहिस्सलाम एक रोज अपने घर में तशरीफ फरमा थे कि अचानक घर में एक खूबसूरत शख्स दाखिल हुआ। आपने पूछा, ऐ अल्लाह के बंदे, तुझे इस घर में किसने दाखिल किया? उसने कहा कि घर वाले ने। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बेशक साहिब खाना को इसके अख्तियार है, ये तो बताओ कि तुम हो कौन? तो उसने कहा कि मैं मलकुल मौत हूं। आपने फरमाया, मुझे तुम्हारी चंद निशानियां बताई गई हैं, मगर तुम में उनमें से एक भी नहीं। तो मलकुल मौत ने पीठ फेर ली। अब जो उसने देखा तो उनके जिस्म पर आंखें ही आंखें नजर आने लगी और जिस्म का हर बाल नोकदार तीर की तरह खड़ा था। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फौरन ताऊस पढ़ा और उनसे कहा,
कि आप अपनी पहली शक्ल पर तशरीफ ले आए। मलकुल मौत ने फरमाया, ए इब्राहिम अलैहिस्सलाम, जब अल्लाह ताला ऐसे शख्स को वफात देता है जो उसकी मुलाकात को बेहतर जानता है तो मलकुल मौत उसी शक्ल में भेजा जाता है जिसमें हाजिर हुआ हूं। और दूसरी रिवायत में है कि जब उसने पीठ मोड़ी तो उसकी वो शक्ल आई जिससे वो बुरे लोगों की रूह कब्ज करता है। इब्न मसूद और इब्न अब्बास रजी अल्लाह अन्हुम की रिवायत में यूं है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सवाल किया कि ऐ मलकुल मौत, आप मुझे वो सूरत दिखाएं जिसमें आप कुफ्फार की रूहों को कब्ज करते हैं। तो मलकुल मौत ने कहा, यह आपकी ताकत से बाहर है, लेकिन आपके इसरार पर उन्होंने वही सूरत दिखानी शुरू की और फरमाया कि आप अपना मुंह मोड़ लीजिए। अब जो देखा तो एक सियाह शख्स है, सर में से आग के शोले निकल रहे हैं, उसके जिस्म से बाल के बजाय मुंह में आग थी। यह हाल देखकर आप पर गशी तारी हो गई। अब जो देखा तो आप अपनी शक्ल में मौजूद थे। आपने मलकुल मौत से कहा, अगर काफिर महज तुम्हारी शक्ल ही देखने की तकलीफ बर्दाश्त करनी पड़े तो ये बहुत बड़ी तकलीफ है। अब जरा ये बताइए कि मोमिन की रूह किस कालिम में होकर आप निकालते हैं। फरिश्ते ने कहा, जरा मुंह फेरिए। आप अलैहिस्सलाम ने मुंह फेर कर जो देखा तो आपके सामने एक हसीन नौजवान था जिसका जिस्म महक रहा था, जिसके कपड़े सफेद थे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर मोमिन को सिर्फ आप अलैहिस्सलाम की दीदार की दौलत दी जाए तो काफी है। हजरत मुजाहिद रहमतुल्लाह अलैह ने रिवायत की कि जमीन मलकुल मौत के लिए तश्त की तरह कर दी गई है, जहां से चाहें जिसको चाहें उठा लें। उनके कुछ मददगार हैं जो रूहें कब्ज करके उनके हवाले करते हैं। अशद बिन सलीम ने रिवायत की कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने मलकुल मौत से दरियाफ्त किया कि वबा के जमाने में कोई मशरिक में हो और कोई मगरिब में, तो आप क्या करते हैं? तो उन्होंने कहा कि मैं रूहों को अल्लाह ताला के हुक्म से बुलाता हूं तो वो मेरी 2 उंगलियों के दरमियान आ जाती हैं और जमीन को तश्त की मानिंद कर दिया गया है, जहां से चाहता हूं उठाता हूं। मलकुल मौत से कहा गया कि आप रूहों को किस तरह कब्ज करते हैं? आपने फरमाया, मैं उनको पुकारता हूं और वो लब्बैक कहती हुई हाजिर हो जाती हैं। नाज़रीन, इससे बखूबी अंदाजा होता है कि अल्लाह ताला जब किसी को कोई फर्ज सौंपता है तो उसे निभाने की पूरी ताकत भी अता फरमाता है। यहां तक कि इजराइल जैसे कवि फरिश्ते भी दुनिया के हर कोने में एक ही वक्त में कितनी रूहें कब्ज करनी पड़ती हैं, लेकिन वो सिर्फ अल्लाह के हुक्म से उन्हें पुकारते हैं, मुसख्खर होकर चली आती हैं। बेशक तमाम हिकमतें अल्लाह ही के लिए हैं। हजरत शहर बिन जोशब ने रिवायत की कि मलकुल मौत बैठे हुए हैं और दुनिया उनके दोनों घुटनों के सामने है और लौह महफूज जिसमें उम्रें हैं उनके सामने है और उनकी खिदमत में कुछ फरिश्ते हमतन खड़े हैं। जो ही किसी की मौत का वक्त आता है वो फरिश्ते उसको रूह कब्ज करने का हुक्म देते हैं। हजरत इब्न अब्बास रजी अल्लाह अन्हु ने रिवायत की कि उनसे सवाल किया गया कि वो शख्स आन वाहिद में मरते हैं कि एक मशरिक में और दूसरा मगरिब में, तो मलकुल मौत कैसे रूहें कब्ज करता है? तो आपने जवाब दिया कि मलकुल मौत की कुदरत अहले मशरिक व मगरिब में ऐसी है जैसे किसी शख्स के पास दस्तरखान हो, अब वो जो चाहे उसमें से उठा ले। हजरत इब्न अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु ने रिवायत की कि मलकुल मौत ही तमाम अहले जमीन को मौत देते हैं और उनको तमाम अहले जमीन पर इस तरह मुसल्लत किया गया है जैसे तुम में से कोई अपनी हथेली वाली चीज पर जब वो किसी पाक नफ्स को कब्ज करते हैं तो उनकी रूह मलाइका रहमत के सुपुर्द करते हैं, और जब कोई खबीस रूह कब्ज करते हैं तो वो मलाइका अजाब के हवाले कर देते हैं। इब्ने अबी दुनिया और अबू हातिम वगैरह हुमा ने यह रिवायत कदर तगय्युर से बयान की है। हज़रत खसीमा रज़ी अल्लाह अन्हु ने रिवायत की कि मलकुल मौत सुलेमान अलैहिस्सलाम की खिदमत में आए तो सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उनसे दरियाफ्त किया कि ऐ मलकुल मौत, तुम एक घर में रहने वाले तमाम इंसानों को मार डालते हो और उसके पड़ोसी वालों पर आंच तक नहीं आती। हजरत मलकुल मौत ने जवाब दिया कि मुझे तो कुछ पता नहीं होता कि किसे मारना है, मैं तो अर्श इलाही के नीचे होता हूं, तो मुझे मरने वालों के नामों की फहरिस्त दी जाती है, उसमें जिसका नाम होता है उसे मौत दे देता हूं और जिसका नहीं होता उसे नहीं। नाज़रीन, एक बार मलकुल मौत सुलेमान नबी अलैहिस्सलाम की बारगाह में आए और उनके साथियों में से एक को बड़े गौर से देखने लगे। जब आप चले गए तो उस शख्स ने सुलेमान अलैहिस्सलाम से दरियाफ्त किया कि ये शख्स कौन थे? आपने फरमाया ये मलकुल मौत थे। उसने अर्ज की, सरकार, ऐसा मालूम होता है कि ये मेरी रूह निकालने का इरादा रखते थे। आपने फरमाया कि फिर तुम्हारा क्या इरादा है? उसने अर्ज की कि हजरत, हवाओं को हुक्म दें वो मुझे सरजमीन हिंद में पहुंचा दें।
आपने हुक्म दिया और हवाएं उस शख्स को सरजमीन हिंद में छोड़ आईं। फिर मलकुल मौत तशरीफ लाए तो जनाब सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उनसे दरियाफ्त किया कि तुम मेरे एक साथी को घूर कर क्यों देख रहे थे? उन्होंने जवाब दिया कि हजरत, मैं उस पर ताज्जुब कर रहा था कि मुझे हुक्म दिया गया कि मैं इसकी रूह को हिंद में कब्ज करूं और ये आपके पास बैठा है, कैसे हिंद पहुंचेगा? तो दोस्तों, ये बात सुनकर इस बात पर ईमान और पुख्ता हो जाता है कि जिसने जहां मरना है वहीं से उसकी रूह कफ़से अंसरी से परवाज करती है, और कोई भी शख्स चाहे दुनिया के किसी भी कोने में जाकर छुप जाए, वो मौत को धोखा नहीं दे सकता। बेशक कुल्लु नफ्सिन ज़ायक़तुल मौत। हजरत इब्न अब्बास रजी अल्लाह अन्हु ने रिवायत की कि एक फरिश्ते ने इजाजत चाही कि वो इदरीस अलैहिस्सलाम के पास जाए। चुनाचे वो उनकी खिदमत में आया और सलाम किया। इदरीस अलैहिस्सलाम ने उसे दरियाफ्त किया कि क्या आपका मलकुल मौत से भी कुछ ताल्लुक है? उसने कहा, जी हां, वो मेरे भाई हैं। इदरीस अलैहिस्सलाम ने पूछा, क्या मुझे उनसे कुछ फायदा पहुंचवा सकते हो? फरिश्ते ने जवाब दिया, अगर आप चाहते हैं कि मौत आगे पीछे हो जाए तो ये नामुमकिन है, अलबत्ता मैं उनसे कहूंगा कि वो मौत के वक्त आप पर नरमी करें। चुनाचे फरिश्ते ने इदरीस अलैहिस्सलाम को अपने बाजुओं पर बिठाया और आसमान पर पहुंचाया। यहां मलकुल मौत से मुलाकात हुई। फरिश्ते ने कहा, मुझे आपसे एक काम है। मलकुल मौत ने फरमाया, मुझे आपकी गर्ज मालूम है, आप इदरीस के बारे में बात करना चाहते हैं। उनका नाम तो जिंदों से मिट चुका है, अब उनकी जिंदगी का आधा लम्हा बाकी है। चुनाचे जनाब इदरीस अलैहिस्सलाम फरिश्तों के बाजुओं ही में इंतकाल कर गए। हजरत जाबिर बिन जैद ने रवायत की कि मलकुल मौत पहले लोगों को बुलाकर बिला किसी दर्द और मर्ज के वफात देते थे तो लोग उनको कोसा करते थे। चुनाचे आपने बारगाह खुदाबंदी में शिकवा किया तो अल्लाह ताला ने अमराज को पैदा कर दिया। अब लोग कहते हैं कि फला बीमारी के बाइस मर गया, मलकुल मौत का कोई नाम नहीं लेता। मौत बरहक है तो फिर मौत से डरना कैसा? एक हिजरत ही तो है, नकल मकानी ही तो है। नाज़रीन, खालिक कायनात अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हर जानदार के लिए मौत का वक्त और जगह मुतय्यन करती है, और मौत ऐसी शय है कि दुनिया का कोई भी शख्स, खा वो काफिर हो या फाजिर, हत्ता के दहरिया ही क्यों ना हो, मौत को यकीनी मानता है। अगर कोई मौत पर शक व शुबा भी करे तो उसे बेवकूफों की फहरिस्त में शुमार किया जाता है, क्योंकि बड़ी बड़ी मादी ताकतें और मशरिक से मगरिब तक कायम सारी हुकूमतें मौत के सामने आजिज व बेबस हो जाती हैं। मौत बंदों को हलाक करने वाली, बच्चों को यतीम करने वाली, औरतों को बेवा बनाने वाली, दुनियावी जाहिरी सहारों को खत्म करने वाली, दिलों को थर्राने वाली, आंखों को रुलाने वाली, बस्तियों को उजाड़ने वाली, जमातों को मुंतशिर करने वाली, लज्जतों को खत्म करने वाली, उम्मीदों पर पानी फेरने वाली, जालिमों को जहन्नुम की बादियों में झुलसाने वाली और मुत्तकियों को जन्नत के बाला खानों तक पहुंचाने वाली शय है। मौत न छोटों पर शफकत करती है, न बड़ों की ताजीम करती है, न दुनियावी चौधरियों से डरती है, न बादशाहों से उनके दरबार में हाजिरी की इजाजत देती है। जब भी हुक्म खुदाबंदी होता है तो तमाम दुनियावी रुकावटों को चीरती और फाड़ती हुई मतलूब को हासिल कर लेती है। मौत न नेक सालेह लोगों पर रहम खाती है, न जालिमों को बख्शती है। अल्लाह ताला के रास्ते में जिहाद करने वालों को भी मौत अपने गले लगा लेती है, और घर बैठने वालों को भी मौत नहीं छोड़ती। उखरवी अबदी जिंदगी को दुनियावी फानी जिंदगी पर तरजीह देने वाले भी मौत के आगोश में सो जाते हैं, और दुनिया के दीवानों को भी मौत अपना लुक्मा बना लेती है। मौत आने के बाद आंख देख नहीं सकती, जुबान बोल नहीं सकती, कान सुन नहीं सकते, हाथ पैर काम नहीं कर सकते। मौत नाम है रूह का बदन से ताल्लुक खत्म होने का, और इंसान का दारे पानी से दारे बका की तरफ कूच करने का। तरक्की याफ्ता साइंस भी रूह को समझने से कासिर है। हालांकि अल्लाह ताला ने कुरान करीम में वाज़ेह तौर पर ऐलान फरमा दिया है, रूह सिर्फ अल्लाह का हुक्म है। मौत पर इंसान के अमाल का रजिस्टर बंद कर दिया जाता है, और मौत पर तौबा का दरवाजा बंद और जजा और सजा का वक्त शुरू हो जाता है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला बंदे की तौबा कबूल करता है यहां तक कि उसका आखिरी वक्त आ जाए। हम हर रोज, हर घंटा, बल्कि हर लम्हा अपनी मौत के करीब होते जा रहे हैं। साल, महीने और दिन गुजरने पर हम कहते हैं हमारी उम्र इतनी हो गई, लेकिन हकीकत यह है कि यह अय्याम हमारी जिंदगी से कम हो गए। मौत एक मुसीबत भी है,
جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اور وہیں تمہیں موت کی مصیبت پیش آ جائے۔ سورہ المائدہ آیت 106۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے کلام کی متعدد آیات میں موت اور اس کی حقیقت کو بیان کیا ہے، جن میں سے چند آیات پیش خدمت ہیں۔ ہر جاندار کو موت کا مزہ چکھنا ہے اور تم سب کو تمہارے اعمال کے پورے پورے بدلے قیامت کے دن ہی ملیں گے۔ پھر جس کو دوزخ سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا وہ صحیح معنوں میں کامیاب ہو گیا، اور یہ دنیاوی زندگی تو جنت کے مقابلے میں دھوکے کے سامان کے سوا کچھ بھی نہیں۔ آل عمران 185۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی کامیابی کا معیار ذکر کیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ اس حال میں ہماری موت آئے کہ ہمارے لیے جہنم سے چھٹکارے اور دخول جنت کا فیصلہ ہو چکا ہے۔ اس زمین میں جو کوئی ہے فنا ہونے والا ہے، اور صرف تمہارے پروردگار کی جلال والی اور فضل و کرم والی ذات باقی رہے گی۔ سورہ رحمان آیت 26-27۔ ہر چیز فنا ہونے والی ہے سوائے اللہ کی ذات کے، حکومت اس کی ہے اور اسی کی طرف تمہیں لوٹ کر جانا ہے۔ سورہ قصص 88۔ اسی طرح سورہ انبیاء میں ارشاد ہوتا ہے، اے پیغمبر تم سے پہلے بھی ہمیشہ زندہ رہنا ہم نے کسی فرد بشر کے لیے طے نہیں کیا، چنانچہ اگر تمہارا انتقال ہو گیا تو کیا یہ لوگ ایسے ہیں جو ہمیشہ زندہ رہیں؟ ہر جاندار کو موت کا مزہ چکھنا ہے، اور ہم تمہیں آزمانے کے لیے بری اور اچھی حالتوں میں مبتلا کرتے ہیں، اور تم سب ہمارے پاس ہی لوٹ کر آؤ گے، اور تم جہاں بھی ہوگے ایک نہ ایک دن تمہیں موت جا پکڑے گی، چاہے تم مضبوط قلعوں میں ہی کیوں نہ رہ رہے ہو۔ سورہ نساء 78۔ اے نبی تم کہہ دو کہ جس موت سے تم بھاگتے ہو وہ تم سے آ ملنے والی ہے۔ سورہ جمعہ 8۔ یعنی وقت آنے پر موت تمہیں ضرور اچک لے گی، چنانچہ جب ان کی مقررہ میعاد آ جاتی ہے تو وہ گھڑی بھر بھی اس سے آگے پیچھے نہیں ہو سکتے۔ سورہ اعراف آیت 34۔ اور نہ کسی متنفس کو یہ پتا ہے کہ زمین کے کس حصے میں اسے موت آئے گی۔ ان مذکورہ آیات سے معلوم ہوا کہ ہر شخص کا مرنا یقینی ہے، لیکن موت کا وقت اور جگہ سوائے اللہ کی ذات کے کسی بشر کو معلوم نہیں۔ تو بعض جوانی کے شباب میں اور بعض ادھیڑ عمر میں، جبکہ باقی بڑھاپے میں دائی اجل کو لبیک کہہ جاتے ہیں۔ بعض صحت مند تندرست نوجوان سواری پر سوار ہوتے ہیں، لیکن انہیں نہیں معلوم کہ وہ موت کی سواری پر سوار ہو چکے ہیں۔ یہی دنیاوی فانی وقتی زندگی اخروی ابدی زندگی کی تیاری کے لیے پہلا اور آخری موقع ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، یہاں تک کہ جب ان میں سے کسی پر موت آ کھڑی ہوگی تو وہ کہے گا، اے میرے پروردگار مجھے واپس بھیج دے، تاکہ جس دنیا کو میں چھوڑ آیا ہوں اس میں جا کر نیک اعمال کروں۔ ہرگز نہیں، یہ تو بس ایک بات ہے جو وہ کہہ رہا ہے۔ اب ان سب مرنے والوں کے پیچھے ایک برزخ ہے جب تک وہ دوبارہ اٹھائے جائیں۔ لہذا ضروری ہے کہ ہم افسوس کرنے یا خون کے آنسو بہانے سے قبل اس دنیاوی فانی زندگی میں ہی اپنے مولا کو راضی کرنے کی کوشش کریں، تاکہ ہماری روح ہمارے بدن سے اس حال میں جدا ہو کہ ہمارا خالق و مالک و رازق ہم سے راضی ہو۔ آج ہم صرف فانی زندگی کے عارضی مقاصد کو سامنے رکھ کر دنیاوی زندگی گزارتے ہیں، اور دنیاوی زندگی کے عیش و آرام اور وقتی عزت کے لیے جد و جہد کرتے ہیں۔ لہذا آئیے دنیا کو دنیا کے پیدا کرنے والے کی ہی زبانی سمجھیں، اور یہ دنیاوی زندگی تو جنت کے مقابلے میں دھوکے کے سامان کے سوا کچھ بھی نہیں۔ سورہ آل عمران آیت 185۔ دنیاوی زندگی کا فائدہ آخرت کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں مگر بہت تھوڑا۔ سورہ توبہ آیت 38۔ کہہ دو کہ دنیا کا فائدہ تو تھوڑا سا ہے، اور جو شخص تقوی اختیار کرے اس کے لیے آخرت میں کہیں زیادہ بہتر ہے، اور تم پر ذرہ برابر بھی ظلم نہیں ہوگا۔ سورہ نساء آیت 77۔ اور یہ دنیاوی زندگی کھیل کود کے سوا کچھ بھی نہیں، اور حقیقت یہ ہے کہ دار آخرت ہی اصل زندگی ہے، اگر یہ لوگ جانتے ہوتے۔ سورہ عنکبوت آیت 64۔ لوگوں کے لیے ان چیزوں کی محبت خوشنما بنا دی گئی ہے جو ان کی نفسانی خواہش کے مطابق ہوتی ہے، جیسے عورتیں، بچے، سونے چاندی کے لگے ہوئے ڈھیر، نشان لگائے ہوئے گھوڑے، چوپائے اور کھیتیاں، یہ سب دنیاوی زندگی کا سامان ہے۔ سورہ آل عمران آیت 14۔ اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں کہ ہم دنیاوی زندگی کو نظر انداز کر کے رہبانیت اختیار کر لیں، بلکہ مقصد یہ ہے کہ اللہ کے خوف کے ساتھ
دنیاوی فانی زندگی گزاریں اور اخروی زندگی کی کامیابی کو ہر حال میں ترجیح دیں۔ الحمدللہ ہم ابھی بقید حیات ہیں اور موت کا فرشتہ ہماری جان نکالنے کے لیے کب آ جائے معلوم نہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، 5 امور سے قبل 5 امور سے فائدہ اٹھایا جائے، بڑھاپا آنے سے قبل جوانی سے، مرنے سے قبل زندگی سے، مرنے سے قبل زندگی سے، کام آنے سے قبل خالی وقت سے، غربت آنے سے قبل مال سے، بیماری سے قبل صحت سے۔ لہذا ہمیں توبہ کر کے نیک اعمال کی طرف سبقت کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور اے مومنو تم سب اللہ کے سامنے توبہ کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ سورہ نور آیت 31۔ کہ کہہ دو، اے میرے وہ بندو جنہوں نے اپنی جانوں پر زیادتی کر رکھی ہے، یعنی گناہ کر رکھے ہیں، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، یقین جانو اللہ سارے کے سارے گناہ معاف کر دیتا ہے، یقیناً وہ بہت بخشنے والا بڑا مہربان ہے۔ سورہ زمر آیت 53۔ قیامت کے دن کسی انسان کا قدم اللہ تعالیٰ کے سامنے سے ہٹ نہیں سکتا یہاں تک کہ وہ 5 سوالات کا جواب دے دے۔ زندگی کہاں گزاری، جوانی کہاں لگائی، مال کہاں سے کمایا یعنی حصول مال، مال کے اسباب حلال تھے یا حرام، مال کہاں خرچ کیا یعنی مال سے متعلق اللہ اور بندوں کے حقوق ادا کیے یا نہیں، علم پر کتنا عمل کیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لذتوں کو ختم کرنے والی موت کو کثرت سے یاد کیا کرو۔ ناظرین، پہلے زمانے میں جب ملک الموت، موت والا فرشتہ لوگوں کے پاس آتا تھا تو وہ اس کو دیکھتے تھے۔ چنانچہ ملک الموت حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس انسانی شکل میں آیا اور کہا، اپنے رب کی بات قبول کرو اور روح قبض کرنے دو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اسے تھپڑ مارا اور ملک الموت کی آنکھ پھوٹ گئی۔ چنانچہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں اس واقعے کو بیان کیا گیا ہے۔ اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب حضرت موسیٰ ابن عمران علیہ السلام کی موت کا وقت قریب آیا، ان کے پاس موت کا فرشتہ اسرائیل علیہ السلام آیا اور کہا کہ اپنے پروردگار کی طرف سے پیغام اجل قبول فرمائیے، یعنی آپ کی روح قبض کرنے کا وقت آن پہنچا ہے تو تیار ہو جائیے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہ سن کر فرشتہ موت کو تماچا رسید کر دیا جس سے ان کی آنکھ پھوٹ گئی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، موت کا فرشتہ دربار الہی میں واپس گیا اور عرض کیا کہ پروردگار، تو نے مجھے روح قبض کرنے کے لیے اپنے ایک ایسے بندے کے پاس بھیجا جو موت نہیں چاہتا، اور یہ کہ اس نے میری آنکھ بھی پھوڑ دی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے فرشتہ موت کی شکایت سن کر اس کی آنکھ درست کر دی اور یہ حکم دیا کہ میرے بندے موسیٰ علیہ السلام کے پاس دوبارہ جاؤ اور ان کو میرا یہ پیغام پہنچاؤ کہ کیا تم طویل زندگی چاہتے ہو؟ اگر تم طویل زندگی چاہتے ہو تو کسی بیل کی کمر پر ہاتھ یا دونوں ہاتھ رکھ دو، تمہارے اس ہاتھ کے دونوں ہاتھ کے نیچے جتنے بال آ جائیں گے ان میں سے ہر ایک بال کے عوض تمہاری زندگی میں 1 سال کا اضافہ ہو جائے گا۔ فرشتے نے دوبارہ حاضر ہو کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کا یہ پیغام سنایا تو انہوں نے کہا کہ اس طویل زندگی کا بھی آخری نتیجہ موت ہی ہے، تو پھر وہ آج ہی کیوں نہ آ جائے۔ میں اسی وقت موت کی آغوش میں جانے کے لیے تیار ہوں، لیکن میری یہ دعا ضرور ہے کہ رب کریم تدفین کے لیے مجھے ارض مقدس یعنی بیت المقدس کے قریب کر دے، اگرچہ ایک پھینکے ہوئے پتھر کے بقدر ہو۔ اس کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو مخاطب کر کے فرمایا کہ اگر میں بیت المقدس کے قریب ہوتا تو تمہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قبر کا نشان دکھا دیتا جو ایک راستے کے کنارے پر سرخ پیلے کے قریب ہے۔ بخاری و مسلم۔ ایسا کیوں ہوا؟ اس بارے میں ابن بطال رحمہ اللہ لکھتے ہیں کہ اصل میں اللہ تعالیٰ نے فرشتے کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے امتحان کے لیے بھیجا تھا، نہ کہ موت کے لیے۔ امام نووی رحمہ اللہ نے اس حدیث کی شرح میں اس کی مختلف وجوہات تحریر فرمائی ہیں۔ ایک وجہ یہ بیان فرمائی کہ در حقیقت اس میں تھپڑ کھانے والے فرشتے کا امتحان تھا، یعنی اللہ تعالیٰ کے مقدس انبیاء کرام علیہم السلام کی روح قبض کرتے ہوئے پہلے اجازت لی جاتی ہے، یوں جا کر براہ راست روح کی حوالگی کا مطالبہ نہیں کیا جاتا، اور اللہ تعالیٰ جس کا چاہے امتحان لیتے ہیں اور جو چاہیں اپنی مخلوق میں پیدا فرما دیتے ہیں۔ ایک اور توجہ یہ بیان کی گئی کہ ملک الموت جب انسانی شکل میں آیا اور اس نے روح قبض کرنے کی بات کی تو پہلے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اسے پہچانا ہی نہیں اور اسے انسان سمجھتے ہوئے
اپنے دفاع میں اسے تھپڑ مار دیا۔ اور یہ ضابطہ ہے کہ جب فرشتہ یا جن انسانی شکل میں متشکل ہو تو اس میں اتنی ہی جان ہوتی ہے جو ایک طاقتور انسان میں ہو سکتی ہے، لہذا ملک الموت حضرت موسیٰ علیہ السلام کے تھپڑ کی تاب نہ لا سکے۔ رب کریم مجھے ارض مقدس کے قریب کر دے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے آخری وقت میں یہ دعا اس لیے کی کہ وہ بیت المقدس کے قریب دفن ہونا چاہتے تھے، اور اس زمانے میں وہی جگہ سب جگہوں سے افضل و اشرف تھی، کیونکہ یہ انبیاء کا مدفن اور یہ مزارات کی جگہ تھی۔ ہو سکتا ہے کہ مذکورہ واقعے کے وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام میدان طیہ صحرائے سینا میں ہوں گے، لہٰذا انہوں نے آخری وقت میں بیت الرب یعنی بیت المقدس کی قربت کی خواہش ظاہر کی، اور اس خواہش کی شدت کو ظاہر کرنے کے لیے کہا کہ چاہے یہاں سے وہ قربت اتنے کم فاصلے کے برابر ہی کیوں نہ ہو جو ایک پھینکا ہوا پتھر طے کرتا ہے۔ نیز انہوں نے بیت المقدس کے قریب دفن ہونے کی خواہش ظاہر تو کی، لیکن بیت المقدس کے اندر دفن ہونے کی خواہش کا اظہار نہیں کیا۔ انہیں یہ خوف تھا کہ اگر میں نے بیت المقدس میں دفن ہونے کی کوشش کی تو میری قبر بہت مشہور اور زیارت گاہ خلائق ہو جائے گی، اور ہو سکتا ہے کہ لوگ اس کی وجہ سے کتنے فتنے اور برائی میں مبتلا ہو جائیں گے۔ بعض محققین نے لکھا کہ حدیث میں جس سرخ ٹیلے کا ذکر ہے وہ ایک بستی اریحا کے قریب ہے، اور بستی میدان طیہ کے سب سے قریب وادی مقدس کا علاقہ ہے۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی خدمت میں موت کا فرشتہ حاضر ہوا، وہ انسانی شکل و صورت میں تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اس کو دیکھ کر پہچان نہ سکے کہ یہ موت کا فرشتہ ہے اور میری روح قبض کرنے آیا ہے۔ ان کو یہ ناگوار گزرا کہ ایک اجنبی شخص بغیر اجازت کے کیوں ان کی خلوت قدا میں گھس آیا ہے۔ پھر اس نے ان کو موت کا پیغام دیا تو یہ خطرہ بھی ہوا کہ کہیں یہ شخص قتل کرنے کی نیت سے تو میرے پاس نہیں آیا، اس لیے ان کو طیش بھی آیا اور انہوں نے اس کے خلاف دفاعی اقدام کرنا ضروری سمجھا۔ چنانچہ اس کے منہ پر تماچا مار دیا۔ فرشتہ بشکل انسان تھا، لہذا بشری اثرات نے کام کیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زبردست تماچے کی چوٹ سے اس کی آنکھ جاتی رہی۔ موت کا اس فرشتہ بارگاہ الہی میں جا پہنچا۔ اب اللہ تعالیٰ نے اس کو پھر ملکوتی حیت پر واپس کیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی خدمت میں دوبارہ بھیجا، اور اس طرح وہ اس عیب و نقصان سے بری ہو گیا جو بشری شکل و صورت میں آنکھ مجروح ہو جانے سے پیدا ہوا تھا۔ ادھر فرشتہ موت نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے خیالات سے آشنا ہوئے بغیر خود ہی یہ سمجھ لیا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام موت کے نام سے خفا ہو گئے اور موت نہیں چاہتے، اور دربار الہی میں جا کر یہی شکایت بھی کی، لیکن اللہ تعالیٰ تو اصل صورتحال جانتا تھا۔ اس نے فرشتے کی غلط فہمی اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جلالت شان دونوں کے اظہار کے لیے یہ طریقہ اختیار فرمایا کہ فرشتہ موت دوبارہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا اور ایک بلیغ انداز میں موت کا پیغام پہنچایا۔ ادھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس اجنبی شخص کے یکایک غائب ہو جانے پر فوراً محسوس کر لیا تھا کہ در حقیقت یہ معاملہ عالم بالا کا ہے۔ چنانچہ فرشتہ موت نے جب دوبارہ حاضر ہو کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پیغام الہی سنایا تو ان کا طرز عمل اور طریقہ گفتگو فوراً بدل گیا۔ پھر انہوں نے پیغام اجل کو لبیک کہنے میں ذرا بھی دیر نہیں کی اور اپنے رفیق اعلیٰ سے جا ملی۔ جعفر بن محمد اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ قریش میں سے ایک آدمی ان کے والد علی بن حسین کے پاس آیا اور اس نے کہا کہ میں تمہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث نہ سناؤں؟ انہوں نے فرمایا ہاں، ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہمیں سناؤ۔ اس آدمی نے کہا جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیمار ہوئے تو جبریل علیہ السلام آپ کے پاس آئے تو انہوں نے کہا محمد، اللہ نے آپ کی تکریم و تعظیم کی خاطر مجھے آپ کی طرف بھیجا ہے، وہ آپ کے لیے خاص ہے۔ وہ آپ سے اس چیز کے متعلق دریافت کرتا ہے جس کے متعلق وہ آپ سے بہتر جانتا ہے۔ وہ فرماتا ہے آپ اپنے آپ کو کیسا محسوس کرتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جبریل، میں اپنے آپ کو مغموم پاتا ہوں، اور جبریل، میں اپنے آپ کو کرب میں محسوس کرتا ہوں۔ پھر وہ دوسرے روز آئے تو انہوں نے آپ سے یہی کہا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی جواب دیا جو آپ نے پہلے روز دیا تھا۔ پھر وہ تیسرے روز بھی آپ کے پاس آئے تو انہوں نے آپ سے بھی وہی کچھ کہا جو پہلے روز کہا تھا، اور آپ نے بھی وہی جواب دیا۔ اور آخری بار جبریل علیہ السلام کے ساتھ اسماعیل نامی فرشتہ آیا جو 1,00,000 فرشتوں کا سردار ہے، اور اس کا ہر ماتحت فرشتہ 1,00,000 فرشتے کا سردار ہے۔ اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت طلب کی
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل سے اس فرشتوں کے متعلق دریافت کیا تو جبریل علیہ السلام نے عرض کیا، یہ موت کا فرشتہ ہے، وہ آپ کے پاس آنے کی اجازت طلب کر رہا ہے۔ اس نے آپ سے پہلے کسی آدمی سے اجازت طلب کی ہے اور نہ آپ کے بعد کسی آدمی سے اجازت طلب کرے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسے اجازت دے دیں۔ اسے اجازت دے دی گئی۔ اس نے سلام کیا اور پھر کہا، محمد، اللہ نے مجھے آپ کی طرف بھیجا ہے، اگر آپ اپنی روح قبض کرنے کی مجھے اجازت دیں تو میں قبض کر لوں گا، اور اگر آپ نے اجازت نہ فرمائی تو میں اسے قبض نہیں کروں گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، موت کے فرشتے، کیا تم ایسا کرو گے؟ اس نے کہا، ہاں، کیونکہ مجھے یہ حکم دیا گیا ہے کہ میں آپ کی چاہت کا احترام کروں۔ راوی بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل علیہ السلام کی طرف دیکھا تو جبریل نے کہا، محمد، اللہ آپ کی ملاقات کا مشتاق ہے۔ تب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ملک الموت سے فرمایا، تمہیں جو حکم دیا گیا ہے اس کی تعمیل کرو۔ اس نے آپ کی روح قبض کی۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وفات پائی اور تعزیت کرنے والے حاضر ہوئے تو انہوں نے گھر کے کونے سے آواز سنی، اہل بیت، تم پر سلامتی ہو، اللہ کی رحمت اور اس کی برکات ہوں، بے شک اللہ کی کتاب میں ہر مصیبت سے عزا و تسلی ہے، ہر ہلاک ہونے والی چیز کا معاوضہ ہے اور ہر نقصان کا تدارک ہے۔ اللہ کی توفیق کے ساتھ اللہ سے ڈرو، صرف اس سے امید وابستہ کرو۔ خسارے والا شخص وہ ہے جو ثواب سے محروم ہو گیا۔ علی زین العابدین نے کہا، کہ تم جانتے ہو کہ وہ شخص کون تھا؟ وہ خضر علیہ السلام تھے۔ ناظرین، اسرائیل علیہ السلام قبض کرنے پر مقرر ہیں اور اس میں ذرہ برابر بھی کوتاہی نہیں کرتے۔ جب جس کا آخری وقت آ جاتا ہے، ایک لمحے کی بھی مہلت دیے بغیر اس کی روح قبض کر لیتے ہیں۔ اللہ پاک قرآن کریم میں فرماتا ہے، جس کا ترجمہ ہے، تم فرماؤ، تمہیں موت کا فرشتہ وفات دیتا ہے جو تم پر مقرر ہے، پھر تم اپنے رب کی طرف واپس کیے جاؤ گے۔ سورہ سجدہ آیت 11۔ علامہ قرطبی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں، حضرت اسرائیل علیہ السلام یعنی ملک الموت اتنے بڑے ہیں کہ آپ کا سر آسمان میں اور پاؤں زمین پر ہے۔ آپ کے بہت سارے مددگار فرشتے بھی ہیں جن کی تعداد اللہ پاک ہی بہتر جانتا ہے۔ روایات میں ہے کہ دوسرے فرشتوں پر آپ کا روب بیٹھا ہوا ہے، یہاں تک کہ حاملین عرش یعنی عرش اعظم اٹھانے والے فرشتے جب انہیں دیکھتے ہیں تو بہت خوفزدہ ہوتے ہیں۔ حضرت ملک الموت علیہ السلام کی عمر بہت لمبی ہے۔ حضرت محمد بن قعب قرظی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، سب سے آخر میں یعنی جب زمین و آسمان والی مخلوق یہاں تک کہ حضرت جبریل علیہ السلام اور میکائیل اور عرش اٹھانے والے فرشتے بھی موت کا ذائقہ چکھ لیں گے، اس وقت حضرت ملک الموت علیہ السلام کو موت آئے گی۔ اللہ پاک انہیں فرمائے گا، یا ملک الموت، اے موت کے فرشتے، تو بھی مر جا۔ یہ سن کر حضرت ملک الموت علیہ السلام ایک زوردار چیخ ماریں گے اور وفات پا جائیں گے۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید ہے کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں اور اپنے پیاروں اور دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ ہمیں بتائیں کہ آپ اور کن موضوعات پر ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کمنٹس میں ہم سے سوالات بھی پوچھ سکتے ہیں، لیکن یہ سب کرنے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے اور آپ علم کے اس خزانے سے مستفید ہو سکیں۔ اب ملاقات ہوگی آنے والی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ فی امان اللہ۔ بندے، ہم تیرے عاجز بندے تیری پاکی بیان کرتے ہیں اور تیرے آگے دعا کے لیے ہاتھ پھیلاتے ہیں۔ ہماری خطاؤں کو معاف فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما۔ اے اللہ، ہم اپنے اگلے پچھلے صغیرہ کبیرہ چھوٹے بڑے سبھی گناہوں، خطاؤں اور نافرمانیوں کی تجھ سے معافی مانگتے ہیں۔ اے اللہ، اے رب العزت، ہم اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں، ہماری توبہ قبول کر لے۔ اے پاک پروردگار، ہم سب کو سچا اور پکا مسلمان بنا دے، ہم سب کو اسلام پر استقامت نصیب فرما دے، ہمیں کامل اور پختہ ایمان والا بنا۔ اے پاک پروردگار، تمام مسلمانوں کو خواب غفلت سے بیدار کر دے۔ اے اللہ، ہمارے دین اسلام کی حفاظت فرما، مسلمانوں کو دین و دنیا میں عزت عطا فرما۔
اے عرش مولا کے مالک، اے حکمت والے، اے کائنات کے رب، ہمارے دلوں کو گمراہ ہونے سے بچا، جس طرح سے پہلی قومیں گمراہ ہوئی ہیں اور جس طرح سے پہلی قوموں نے اپنے انبیاء کی نافرمانی کی ہے۔ اے اللہ تو ہمیں ایسی نافرمانی سے بچا۔ اے اللہ تو ہمیں ان عذابوں سے بچا جو تو نے پچھلی قوموں پر نازل کیے ہیں۔ اے اللہ تو ہمیں ان تمام گناہوں سے بچا جن گناہوں میں پچھلی قومیں مبتلا ہوئی ہیں۔ اے مولا کریم تو ہماری حفاظت فرما ہر اس فعل سے جو تیری ناراضگی اور تیرے غضب کا سبب بنا۔ اے اللہ ہماری زندگی کو اپنی چاہت کے مطابق ڈھال دے، ہمیں صرف اور صرف نیکی کی توفیق عطا فرما، ہم نیکی کی باتوں کو سننے والے بن جائیں اور ان پر عمل کرنے والے بن جائیں، اور نیکی کی باتوں کو پھیلانے کی ہمیں توفیق عطا فرما۔ اے اللہ یہ دور فتنے کا دور ہے، امت کے اندر ہر طرح کے گناہ پائے جاتے ہیں، تو ہمارے حال پر رحم فرما اور ہمیں گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ تو کریم ہے، تو رحیم ہے، تو رحمان ہے، تو غفور الرحیم ہے، تو ہمارے گزشتہ گناہوں کو معاف فرما دے اور آئندہ کے لیے ہمیں گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہمارے تن من، ہمارے دل کو، دماغ کو، روح کو، جسم کو پاکیزہ بنا دے، ہمارے دلوں پر لگے زنگ کو، ہمارے دلوں پر جمی گندگی اور میل کو اپنی رحمت سے دھو ڈال۔ اے اللہ ہمیں اپنے عذاب اور رسوائی سے بچا۔ اے پاک پروردگار تمام مسلمانوں کی افلاس، سستی اور غفلت سے حفاظت فرما۔ یا اللہ اسلام کا بول بالا فرما، اسلام کا جھنڈا بلند فرما۔ اے اللہ کل امت محمدیہ کو حشر کی رسوائی سے پناہ عنایت فرما۔ اے اللہ ہم سے راضی ہو جا، ہمیں شیطان اور نفس کے شر سے بچا۔ اے پاک پروردگار ہمارے قدموں کو صراط مستقیم پر قائم رہنے والا بنا دے، ہم پر اپنی خاص رحمت نازل فرما اور اپنے قہر و غضب سے بچا لے۔ اے اللہ ہمیں ان لوگوں کی صحبت عطا فرما جو کہ تیرے پسندیدہ بندے ہوں، اور ہمیں تجھ سے قریب کر دیں، جو تیری یاد دلاتے رہیں اور ہمارے ایمان میں اضافے کا سبب بنے، اور ہماری نیکی کے سفر کی منزل جنت ہو اور تیری رضا کا حصول ہو۔ اے اللہ ہمیں وہ طاقت نہ دے جس سے ہم دوسروں کو کمزور کر دیں، ہمیں وہ دولت نہ دے جس کی خاطر ہم دوسروں کو غریب سمجھیں، ہمیں وہ علم نہ دے جسے ہم اپنے سینے میں چھپا کر رکھیں، ہمیں وہ بلندی نہ دے کہ ہمیں پستی میں کچھ نظر نہ آئے، ہمیں وہ سب کچھ دے جو ہم دوسروں میں بانٹ سکیں اور سب کے برابر ہو جائیں۔ اے پاک پروردگار کوئی کام آسان نہیں مگر تو جسے آسان کر دے، اور جب تو چاہتا ہے مشکل کو آسان کر دیتا ہے۔ یا اللہ جتنے بھی مسلمان بہن بھائی مشکل میں ہیں ان کے مشکلات کو آسان فرما دے۔ یا اللہ ہمیں کبھی بھی کسی بھی حالات میں مشکلوں اور پریشانیوں میں، خوشیوں میں، راحتوں میں کبھی بھی اکیلا مت چھوڑنا۔ اے پاک پروردگار ہماری کوشش یہی ہے کہ ہم نیکی کی بات کو پھیلائیں تاکہ تمام انسان ان گناہوں سے خود کو بچا سکیں جن گناہوں کی وجہ سے گزشتہ قوموں پر عذاب نازل ہوئے۔ اے مولا کریم نیکی کی ان باتوں کو پھیلانے میں تو ہماری مدد و نصرت فرما اور ہمیں نیکی کی باتوں کو پھیلانے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ نیکی کی باتوں کو پھیلانے کی ہماری اس کوشش کو قبول فرما اور ہماری اس کاوش کو ہماری نجات کا ذریعہ بنا۔ یا اللہ ہمارے ان تمام حاجات کو، ہماری ان تمام دعاؤں کو جو ہمارے لبوں سے ادا ہوئیں یا جو ہمارے دلوں میں ہیں، اپنے حضور شرف قبولیت عطا فرما۔ ہمیں اپنے در سے خالی ہاتھ نہ لوٹانا، ہماری جھولی کو بھر دینا۔ اے تمام جہانوں کے مالک دنیا سے رخصت ہوتے وقت ہماری زبان پر کلمہ طیبہ جاری فرمانا اور قیامت کے دن ہمیں اپنے عرش کے سائے میں جگہ عطا فرمانا۔ آمین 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 یا رب العالمین۔